أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين صدق الله العظيم. سورہ نحل میں ہم نے دیکھا تھا کہ پہلے اللہ تعالیٰ کی خاص خلاقی کی علامات، اس کے خاص جو بھی اس نے تخلیق فرمایا ہے مختلف اعتبارات سے، ان کی نشانیوں کا تذکرہ کر کے ان فی ذلک لآیۃ، یہ ہم نے سورہ شعراء میں بھی دیکھا، لیکن وہ تاریخی اعتبار سے تھی نشانیاں، اور جو ہیں آفاقی انفسی آیات الہیہ ان کے حوالے سے سورۃ النحل میں. یہاں مضمون وہی ہے لیکن شروع میں کیا جا رہا ہے ان نمین آیات، ہی بعد میں تذکرہ ہو رہا ہے اللہ تعالیٰ کی اس خلاقی یا خاص اس کی جو بھی رحمت کے مظاہر ہیں ان کا. اور اس کی آیات میں سے ہے کہ اس نے تمہیں پیدا کیا مٹی سے اور پھر تم انسان بن گئے ہو کہ جو زمین میں پھیلے ہوئے ہو. ومن آیات ہی، اس کی آیات ہی میں سے یہ ہے، ان خلق لکم من انفسکم ازواجا، کہ تمہارے لیے تمہاری نو ہی میں سے تمہاری بیویاں بنائیں، جوڑے بنائے، لتسکنوا الیہا، تاکہ تم ان کی طرف سکون پکڑو، وجعل بینکم مودتا ورحمہ، اور یہ کہ تمہارے مابین ایک دوسرے کے لیے محبت اور رحمت پیدا کر دی. ان نفی ذالک لآیات لقوم یتفکرون، یقیناً اس میں آیات ہیں ان لوگوں کے لیے جو غور و فکر کریں. ومن آیات ہی خلق السماوات والارض، اور اس کی آیات میں سے ہے آسمان و زمین کی تخلیق، واختلاف السنتکم والوانکم، اور تمہاری زبانوں اور تمہاری رنگوں کا فرق، کتنی بولیاں ہیں، کتنی زبانیں دنیا میں ہیں جو لوگ بولتے ہیں، کتنے مختلف رنگ ہیں لوگوں کے، بہت سے پیر زرد روح ہیں، کوئی سرخ روح ہیں، کوئی سیاہ فام ہے، مختلف لوگوں کو اللہ نے پیدا کیا ہے. تو یہ جو تخلیق میں تنوع ہے یہ بھی اللہ تعالیٰ کی خلاقی کی ایک بڑی علامت ہے. ان فی ذلک لآیات للعالمین، یقیناً اس میں ان لوگوں کے لیے کہ جو علم رکھتے ہوں نشانیاں ہیں، آیات ہیں. ومن آیات ہی منامکم باللیل والنہار، اور یہ بھی اس کی نشانیوں میں سے ہے، اس کی حکمت اور اس کے علم کی نشانیوں میں سے ہے، تمہارا سونا رات کے وقت بھی اور دن میں بھی، دن میں بھی قیلولہ انسان کرتا ہے اور رات کے وقت سونا ہے. وابتغاؤکم من فضلہ، اور یہ کہ پھر بقیہ اوقات میں جو تم اس کا فضل تلاش کرتے ہو، اس کے لیے بھاگ دوڑ کرتے ہو، محنت کرتے ہو، پھر تمہاری معاشی جد و جہد ہے. ان فی ذلک لآیات لقوم یسمعون، یقیناً اس میں نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو سنتے ہیں، یعنی جو دل سے کے کانوں سے سنتے ہیں. ایک ہے حیوانوں کی طرح کا سننا، ایک ہے انسانوں کی طرح کا سننا، دل سے سننا. ومن آیاتہ یریکم البرق خوفا وطمعا، اور یہ بھی اس کی نشانیوں میں سے ہے کہ وہ تمہیں دکھاتا ہے بجلی، جب بجلی کونتی ہے تو خوف کے ساتھ بھی اور لالچ کے ساتھ بھی. خوف بھی ہوتا ہے کوئی طوفان نہ ہو کہ جس سے کوئی تباہی آ جائے، لیکن لالچ بھی ہوتا ہے کہ بارش آئے، باران رحمت آ جائے. تو خوف و طمعا، وینزل من السماء ماء، اور پھر برساتا ہے وہ آسمان سے پانی، فیحیی بہ الارض بعد موتہا، پھر زندہ کرتا ہے اس کے ذریعے سے، پانی کے ذریعے سے زمین کو اس کے مردہ ہو جانے کے بعد. ان فی ذلک لآیات لقوم یعقلون، یقیناً اس میں نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو عقل سے کام لیں. ومن آیاتہ ان تقوم السماء والارض بامرہ، یہ بھی اس کی نشانیوں میں سے ہے، اس کی قدرت ہے کہ آسمان اور زمین اس کے حکم سے قائم ہیں. یعنی یہ سارا جو اجرام سماویہ ہیں، یہ بڑے بڑے کرے ہیں، بڑے بڑے، آج جو ہمیں بتایا جاتا ہے کہ کتنے بڑے سائز کے، ہمارا سورج بیچارہ ان کے سامنے بہت ہی معمولی سی شے ہے،
इतने बड़े बड़े सितारे मौजूद हैं, स्टार्स मौजूद हैं, इन सबको अपनी अपनी जगह पर अपने अपने मदार में किसने थामा हुआ है। सुम्मा इदा दाअकुम दावतन मिन अल-अर्ध, फिर जब वो तुम्हें पुकारेगा, बस एक ही दफ़ा का पुकारना उसका होगा तुम ज़मीन से, इदा अंतुम तख़रुजून, तुम निकल पड़ोगे। यानी अल्लाह ताला की जो शान है, यकूलु लहु कुन फ़यकून, इसी तरीके से उस वक्त भी अल्लाह का बस एक हुक्म काफ़ी होगा। वलहु मन फिस समावात वल-अर्ध, और जो कुछ भी आसमान और ज़मीन में है उसी का है, उसी की मिल्कियत है। कुल्लुन लहु क़ानितून, सब उसी के हुक्म के ताबे फरमान हैं। وَهُوَ الَّذِي يَبْدَأُ الْخَلْقَ ثُمَّ يُعِيدُهُ, वही है जो पहले पैदा करता है, पहली बार तख्लीक फरमाता है, फिर उसको दोहराता भी है, या दोहराएगा तुम्हारी तख्लीक, दोहराएगा कि दोबारा तुम्हें पैदा करेगा। وَهُوَ أَهْوَنُ عَلَيْهِ, और वो उस पर ज़्यादा आसान है, ज़्यादा हल्का है। ये बात पहले भी अर्ज कर चुका हूँ कि कुरान ये दलील लाता है कि किसी भी काम को पहली मरतबा करना मुश्किल होता है, दूसरी मरतबा करना आसान है। एक मरतबा किया है, उसकी जो मुश्किलात हैं उसको उसने हल किया है, देखा है, यह हमारा तजर्बा है। पहली मरतबा कोई काम करना मुश्किल होता है, दूसरी मरतबा वही काम करना निस्बतन आसान है। लेकिन तुम्हारी सोच उल्टी है, तुम कहते हो अल्लाह कैसे पैदा कर देगा दोबारा। भाई उसने पैदा किया तुम्हें पहले या नहीं, या तो ये कहो कि कोई पैदा करने वाला है ही नहीं, वो एक अलग बात हो जाएगी। लेकिन जैसा कि आपको मालूम है कि जो अहले अरब जो मुखातब अव्वल थे कुरान के, वो अल्लाह के मुनकिर नहीं थे। अभी हम आयात पढ़ चुके हैं, वला इन सअलता हूँ मन खलक समावात वल-अर्ध लयकूलुन्नल्लाह, अगर आप इनसे पूछेंगे किसने पैदा किया आसमान और ज़मीन, फौरन कहेंगे कि अल्लाह ने पैदा किए। वो अल्लाह को खालिक मानते थे। तो अल्लाह ने तुम्हें पहली मरतबा अगर पैदा किया है, तो फिर दूसरी मरतबा तुम्हारा पैदा करना उसके लिए भारी क्यों हो। वह हुआ अहवन वाले, बल्कि जो भी उसूल है उसके मुताबिक तो उसे उसके लिए ज़्यादा आसान होना चाहिए, और है बिलफेर वो उसके लिए आसान है। वलहुल मसलुल आला, और उसकी बड़ी बुलंद शानें हैं। असल में मिसाल का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ, मसल की मिसाल, लेकिन अल्लाह ताला के लिए चूंकि कोई मिसाल का लफ्ज़ भी इस्तेमाल करना ज़्यादा मौजू हमारी समझ में नहीं है, तो इसको तर्जुमा बेहतर है कि शान, उसकी बहुत बुलंद शान है। वलहुल मसलुल आला फिस समावात वल-अर्ध, आसमानों और ज़मीन में। वहुवल अज़ीज़ुल हकीम, और यकीनन वो ज़बरदस्त है, कमाल हिकमत वाला। ज़रबा लकुम मसलन मिन अन्फुसिकुम, वो तुम्हारे लिए तुम्हारे ही जियो में से, तुम्हारी अपनी सोच जो है उसके हवाले से एक मिसाल बयान करता है। हल लकुम मिम्मा मलकत अयमानुकुम मिन शुरकाए फी मा रज़क़नाकुम फअन्तुम फीहि सवा, क्या तुम्हारे लिए जो तुम्हारे मिल के यमीन हैं, गुलाम हैं, लौंडियाँ हैं, क्या वो शरीक भी बन जाते हैं तुम्हारे उस चीज़ में कि जो हमने तुम्हें रिस्क दिया है। ज़ाहिर बात है कि गुलाम तो गुलाम रहेगा, वो शरीक तो नहीं होगा, वो बराबर का हकदार और इख्तियार तो नहीं रखेगा। उस जो भी आका का माल है और मिल्कियत है, उसमें असल इख्तियार और तसरुफ जो आका का है। गुलाम तो जो भी उसको हुक्म दिया जाता है वो बजा लाता है। फ़ंतु फ़ीहि सवा, क्या ये हो सकता है कि तुम और तुम्हारे गुलाम जो हैं, तुम्हारे मिल्क यमीन, वो बराबर हो जाए इख्तियार में, मिल्कियत में। तखाफून कखीफतकुम, क्या तुम उनके बारे में भी उसी तरीके के कि सोच रखते हो जैसे कि अपने बारे में अंदेशे होते हैं, ऐसा ना हो जाए, ऐसा ना हो जाए, इसका भी अहतमाम कर लिया जाए, इस अंदेशे का भी सद्देबाब कर लिया जाए। क्या जितनी फ़िक्र तुम अपने बारे में करते हो, क्या उतनी ही फ़िक्र अपने इन गुलामों के बारे में भी करते हो। कखीफतकुम अनफुसकुम, क्या निगहदाश्त जो है जितनी अपनी करते हो उनकी भी करते हो। कज़ालिका नुफस्सिलुल आयात लिक़ौमी याक़िलून, इसी तरह हम अपनी आयात को वाज़े कर रहे हैं, तफसील बयान कर रहे हैं उन लोगों के लिए जो अक़ल से काम लें। यानी यह कि बाकी जितने भी हैं जिनको तुमने छोटे माबूद माना है, तुम खुद मानते हो छोटे माबूद हैं, अल्लाह बड़ा माबूद है, खालिक़ हक़ीक़ी सिर्फ वो है, तो ये कैसे बराबर हो जाएंगे? और कैसे तुमने ये समझ लिया है कि इनकी सिफारिश जो है वो बाइंडिंग हो जाएगी अल्लाह पर, और ये तुम्हें पकड़ अल्लाह की पकड़ से बचा लेंगे? ये तुमने जो तसव्वुर किया है, खुद अपने ऊपर कयास करो, तो क्या तुम्हारे गुलाम जो है वो तुम्हारे बराबर हो जाते हैं? तो जो कि ये जितनी भी तुमने घड़ ली हैं माबूद अपने, ये भी सब मखलूक हैं, चाहे वो मनघड़त हैं तुम्हारे जिनके कोई हकीकत है ही नहीं, और चाहे ये कि वो मलाइका हों या अम्बिया हों या औलिया, वो सब मखलूक हैं। तो अल्लाह के लिए तो सब गुलाम हैं, तो अल्लाह के बराबर कैसे हो जाएंगे? बल इत्तबा अल्लज़ीन ज़लमू अहवाहुम, हकीकत यह है कि इन ज़ालिमों ने अपनी ख्वाहिशात की पैरवी की है, बग़ैर इल्म, बग़ैर किसी इल्म के, बग़ैर किसी सनद के। फ़मन यहदी मन अज़ल्लल्लाह, हो तो कौन है जो हिदायत देगा उसको कि जिसको अल्लाह ने भटका दिया। यानी अल्लाह ताला इनके ज़लालत का फ़ैसला कर चुका है कि इनकी मोहर तस्दीक अल्लाह की तरफ से सब्त हो चुकी है। वमा लहुम मिन नासिरीन, और अब इनके लिए कोई मददगार नहीं है। फ़ाकिम वजह कलिद्दीन हनीफ़ा, ये आयात बहुत अहम है जो आ रही हैं आगे, और दीन का जो असल रूह है और उसकी यानी जो जड़ और बुनियाद है।
فَأَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَنِيفًا, تو قائم رکھو, سیدھا رکھو اپنے چہرے کو اللہ کے دین کی طرف, حنیفہ یکسو ہو کر. یہ توحیدی شان ہو کہ میری اطاعت, ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین, جیسے حضرت ابراہیم نے فرمایا تھا, انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفہ وما انا من المشرکین. اب ہر چہار طرف سے اپنی توجہات کو کاٹ کر ذات باری تعالیٰ پر مرکوز کرو. فَأَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَنِیفًا فِطْرَةَ اللَّهِ الَّتِي فَطَرَ النَّاسَ عَلَيْهَا, یہی وہ فطرت اللہ ہے جس پر کہ اللہ نے انسانوں کو پیدا کیا ہے. انسانوں کی تخلیق اسی پر ہوئی ہے. ہر بچہ جو ہے نسل انسانی کا, وہ فطرت سلیمہ لے کر آتا ہے. بعد میں اس میں جو گڑبڑ ہوتی ہے اس کے ماحول کی وجہ سے, اس کے والدین جو بھی اس کو سکھا پڑھا دیتے ہیں, جیسا کہ حدیث ہے, کل مولود یولد علی الفطرہ, ہر بچہ جو پیدا ہوتا ہے وہ فطرت پر پیدا ہوتا ہے. وہ فطرت اسلام ہے, وہ فطرت اللہ کے دین کی ہے, وہ فطرت اللہ ہے. فَأَبَوَاهُ يُهَوِّدَانِهِ أَوْ يُمَجِّسَانِهِ أَوْ يُنَصِّرَانِهِ, یہ تو پھر اس کے ماں باپ ہیں جو اسے یہودی یا نصرانی یا مجوسی بنا دیتے ہیں. تو یہاں فرمایا فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا, لا تبدیل لخلق اللہ, اللہ کی خلق میں, اللہ کی تخلیق میں کوئی تبدیلی نہیں ہو سکتی. ذالک دین القیم, بس یہی دین ہے قائم رہنے والا سیدھا دین. ولیکن اکثر الناس لا یعلمون, لیکن اکثر لوگ علم نہیں رکھتے. منیبین الیہ, تو فاقم وجہک للدین حنیفہ, اسی کے ساتھ کنٹینیوشن سمجھیے, منیبین الیہ. اور چونکہ پہلے واحد کے صیغے میں تھا تو حضور سے خطاب تھا, لیکن جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ حضور سے خطاب بھی ہوتا ہے ان مکی صورتوں میں, تو گویا کہ امت سے ہو رہا ہے. تو یہاں وہ جمع کا صیغہ ہو گیا کہ اپنے چہرے اللہ کے دین کی طرف یکسو ہو کر سیدھے کر لو, منیبین الیہ, اسی کی طرف رجوع کرتے ہوئے. واتقوہ, اور اس سے ڈرو. واقیم الصلاۃ ولا تکونوا من المشرکین, اور نماز قائم کرو, اور دیکھو مشرکین میں سے نہ ہونا. من الذین فرقوا دینہم, جنہوں نے اپنے دین کو پھاڑ ڈالا. فرق, فرق جو ہے کاٹ دینا, توڑ دینا. کل فرق کا توض العظیم, فرق نہ بکول بہرا, یاد کرو جب کہ ہم نے تمہارے ساتھ سمندر کو پھاڑ دیا تھا. اس فرق نہ بکم البہرا فان جے نا کم و اغرق نہ اعلی فرعون و انتم تنظر. فرق کیا ہے؟ پھاڑ دینا. دین کو پھاڑ دینا, توڑ دینے کے معنی کیا ہیں؟ اطاعت ایک حصے میں اللہ کی, ایک حصے میں کسی اور کی, وہ زندگی پھٹ گئی. اب یہ زندگی منتشر ہو گئی, اطاعت آپ کی منتشر ہو گئی. اطاعت صرف اللہ کی ہو, فدعوہ مخلصین لہ الدین, پکارو اس کو لیکن اسی کے لیے اپنے دین کو خالص کرتے ہوئے. ساری اطاعت اسی کی, یا اس کی اطاعت کے تابع کسی کی اطاعت ہو سکتی ہے. مثلا والد کی اطاعت ہے, والدین کی اطاعت ہے, اساتذہ کی اطاعت ہے, حکمرانوں کی اطاعت ہے, اگر وہ اللہ کی اطاعت کے خلاف نہ ہو. اللہ کی اطاعت کے اندر اندر ہے, کوئی حرج نہیں. جس کی چاہو بات مانو, والدین کی مانو, اساتذہ کی مانو, اپنے پیروں کی مانو, جس کی چاہو مانو, حکام کی مانو, بشرطے کہ اس سے اللہ تعالیٰ کا کوئی حکم نہ ٹوٹتا ہو. لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق, مخلوق میں سے کسی کی اطاعت نہیں کی جائے گی جس سے خالق کی نافرمانی لازم آتی ہو. بس یہ قانون ہے. تو من الذین فرقوا دینہم, کہ جنہوں نے اپنے دین کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے. وکانوا شیعہ, اور وہ خود ان کو ایک ایک ٹکڑا لے کر علیحدہ ہو گئے. کل حزب بما لدیہم فرحون, اور ان میں سے ہر جماعت جو ہے جو کچھ ان کے پاس ہے اسی پر وہ اترا رہی ہے, اسی کے اوپر مگن ہے. کسی نے کچھ لے لیا ہے دین کا حصہ, کسی نے کوئی دین کا حصہ لے لیا ہے. وَإِذَا مَسَّ النَّاسَ ضُرٌّ دَعَوْا رَبَّهُمْ مُنِيبِينَ إِلَيْهِ, اور جب انسانوں کو کوئی تکلیف پہنچتی ہے, سختی پہنچتی ہے, تو وہ پکارتے ہیں اللہ کو, اپنے رب کو, اسی کی جانب رجوع کرتے ہوئے. ثُمَّ اِذَا أَذَاقَهُم مِّنْهُ رَحْمَةً, پھر جب اللہ تعالیٰ انہیں اپنی رحمت کا مزہ چکھاتا ہے. اِذَا فَرِيقٌ مِّنْهُم بِرَبِّهِمْ يُشْرِكُونَ, تو ان کی ایک جماعت اور ان کا ایک گروہ جو ہے اپنے رب کے ساتھ شرک کرنے لگتا ہے. لِيَكْفُرُوا بِمَا آتَيْنَاكُمْ, تاکہ کفر کریں ان چیزوں کے ساتھ جو ہم نے انہیں دی ہیں. یعنی ہماری دی ہوئی شے ہے, رزق ہماری ہے, لیکن اس کو وہ کفر کے لیے استعمال کر رہے ہیں. فَتَمَتَّعُوا, اچھا ٹھیک ہے, جو بھی تمہیں فائدہ اٹھانا ہے اٹھا لو, چند دن کی زندگی ہے, بالآخر تو تمہیں ہمارے پاس آنا ہے. یہ تمہارا طرز عمل جو ہے وہ اسی مہلت کے اندر اندر جو تم چاہو کرو. فَسَوْفَ تَعْلَمُونَ, پھر یہ کہ عنقریب تمہیں معلوم ہو جائے گا کہ اصل حقیقت کیا ہے. كَلَّا سَوْفَ تَعْلَمُونَ ثُمَّ كَلَّا سَوْفَ تَعْلَمُونَ, ایک وقت آئے گا جب کہ اصل حقائق جو ہے وہ منکشف ہو جائیں گے. أَمْ أَنزَلْنَا عَلَيْهِمْ سُلْطَانًا فَهُوَ يَتَكَلَّمُ بِمَا كَانُوا بِهِ يُشْرِكُونَ, کیا ہم نے ان کے اوپر کوئی ایسی سند اتاری ہے جو ان سے
جو ان سے یہ کہہ رہی ہو اور ان چیزوں کی تصدیق کر رہی ہو کہ جن کے یہ شرک کر جس کو شریک کر رہے ہیں، یعنی کوئی آسمانی کتاب آئی ہو جس نے انہیں یہ بتایا ہو. اب یہاں دیکھیں لفظ یہ تکلم آیا، جو بات کرتی ہو ان سے، یہی لفظ ہے جو کہ علامہ اقبال نے قرآن کے لیے استعمال کیا ہے. مثل حق پنہا و ہم پیداستو زندہ و پائندہ و گویاستو. یہ قرآن جو ہے خود کلام کرتا ہے، آپ اس سے گفتگو تو کیجئے، یہ آپ سے کلام کرے گا، آپ سے بات کرے گا. تو پوچھا گیا یہ کہ ام انزلنا علیہم سلطان فہو یتکلم بما کانوا بہ یشرکون، تو کیا ہم نے ان کے اوپر کوئی سند اتاری ہے جو ان سے گفتگو کرتی ہو، جس نے انہیں یہ بتایا ہو کہ یہ شرک کرو، یہ بھی اللہ کے ساتھ شریک ہے اور یہ بھی اللہ کے ساتھ شریک ہے اور یہ بھی اللہ کے ساتھ شریک ہے. وَإِذَا أَذَقْنَا النَّاسَ رَحْمَةً فَرِحُوا بِهَا، اور جب ہم لوگوں کو اپنی رحمت کا مزہ چکھاتے ہیں تو پھر وہ بڑے اتراتے ہیں، فخر کرتے ہیں، پھولے نہیں سماتے. وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ، اور اگر کہیں کوئی تکلیف آ جاتی ہے، مصیبت آ جاتی ہے، بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ، اور وہ آتی بھی ہے ان کے اپنے ہاتھوں کے کرتوتوں کے باعث، جو ان کے ہاتھوں نے آگے بھیجا ہوتا ہے. اِذَا هُمْ يَقْنَطُونَ، تو وہ بالکل مایوس ہو جاتے ہیں، ان کی اور آس توڑ کر بیٹھ جاتے ہیں، ان کی کمر ٹوٹ جاتی ہے. اَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّ اللَّهَ يَبْسُطُ الرِّزْقَ لِمَن يَشَاءُ وَيَقْدِرُ، کیا وہ دیکھتے نہیں ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہی ہے کہ جو رزق کو کھول دیتا ہے، پھیلا دیتا ہے، کشادہ کر دیتا ہے جس کے لیے چاہتا ہے. وَيَقْدِرُ، اور ماپ تول کر دینے لگتا ہے، راشننگ کر دیتا ہے، یعنی تھوڑا تھوڑا دیتا ہے جس کو چاہتا ہے. ان نفیز ذالک لآیات لقوم یؤمنون، یقیناً اس میں نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو مانتے ہیں، جو ماننے والے ہیں، جو یقین کرنا چاہیں. فآتِ ذی القربیٰ حقہ، تو اپنے قرابت دار کو اس کا حق ادا کرو. والمسکین، اور مسکین کو بھی، وابن السبیل، اور مسافر کو بھی. ذالک خیر للذین یریدون وجہ اللہ، یہی بہتر روش ہے ان لوگوں کے حق میں جو اللہ کی رضا چاہتے ہیں، اللہ کا چہرے کے طالب ہیں. وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، اور یقین یہی لوگ ہیں کہ جو فلاح پانے والے ہیں. وَمَا آتَيْتُم مِّن رِّبًا لِّيَرْبُوَ فِي أَمْوَالِ النَّاسِ، یہ آیت میں نے کوٹ کی تھی جب ہم سورہ بقرہ کی آیات پڑھ رہے تھے. اور جو کچھ تم دیتے ہو سود پر، یعنی یہ کہ ایک شخص ہے، اس کے پاس جو کچھ بچ گیا ہے، بچت ہے اس کی، اب اس کی دو شکلیں ہیں، یا تو اس بچت کو وہ اللہ نے جن لوگوں کو کم دیا ہے، جو محتاج ہیں، ان کو دے دے، اللہ کے ہاں اجر و ثواب لے لے، اللہ کے دین کے لیے لگا دے، اس کا بھی اجر و ثواب اللہ دے گا. یا بس آخری درجے میں یہ ہے کہ کسی کو قرض حسنہ دے دے تاکہ وہ اپنی ضرورت پوری کر لے اور پھر وہ رقم تمہیں واپس کر دے. اس سے آگے تم یہ چاہو کہ میں یہ اپنا مال جو ہے کہیں اور انویسٹ کروں، کوئی اور آدمی محنت کرے، اس کی محنت سے جو اس کی محنت سے بڑھوتنی ہوگی تو آپ کو بھی اس میں سے حصہ مل جائے. اور اس کی بدترین شکل جو ہے پھر یہ ہے کہ سود کے اوپر رقم دی، اور وہ یہ ہے کہ آپ اس میں سے بغیر اس کے کہ آپ کوئی محنت کر رہے ہوں یا کوئی مشقت کر رہے ہوں، اس کی جو ہے آپ کو جس کو نفع کہہ رہے ہیں آج کل، وہ سود آپ کو ملتا چلا جائے. تو یہاں ان کو مقابلے میں لائے ہیں، یعنی بچت جو ہے آپ کی، سیونگز جو ہیں آپ کی، یہ گویا کہ سرپلس ویلیو ہے اسلام کے نقطہ نگاہ سے، یہ عفو ہے، اس کو خرچ کر دینا چاہیے. ایمان کا تقاضا یہ ہے، یسألونک کا مادہ ینفقون قل العفو، وہ اللہ کے لیے، اللہ کے دین کے لیے، محتاجوں کے لیے، غرباء کے لیے صرف کر دیا جائے. لیکن یہ ہے کہ اتنی ہمت نہیں ہے کہ صدقہ دے دیا جائے، تو پھر یہ کہ قرض حسن دیا جائے، یا یہ کہ کسی اور شکل کے اندر جو ہے وہ کسی آدمی کی مدد کر دی جائے. یہ ساری چیزیں ہیں، لیکن آخری شکل جو ہے اسلام میں، یہ بھی جو بعد میں پھر شریعت کے احکام مدون ہوئے ہیں، تو ایک صورت دی گئی ہے کہ آپ مزاربت پر دے دیں. مزاربت یہ ہے کہ آپ کا وہ جو رقم ہے وہ کوئی اور شخص کام کرے گا، اگر تو کوئی نفع ہو جائے تو کچھ آپ بھی لے لیں اور کچھ وہ لے لیں، نقصان ہو جائے تو سارا نقصان آپ برداشت کریں گے، جس کے پاس وہ سرپلس منی تھی اس کا کوئی تاوان جو ہے وہ جو عامل ہے اس کے اوپر نہیں آئے گا. یہ تو تفاصیل بات کی ہیں، لیکن اصل میں جو قرآن مجید سامنے لاتا ہے وہ ہے صدقات اور انفاق فی سبیل اللہ ورسس سود ربا، کہ کوئی شخص اپنی بچت کا مصرف کیا بناتا ہے. وہ بچت دیتا ہے اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے، آخرت کا اجر و ثواب حاصل کرنے کے لیے، یا بچت کو انویسٹ کر کے اور دنیا ہی میں کمانا چاہتا ہے. یہ دو ذہنیتیں ہیں جو ایک دوسرے سے بالکل مختلف ہیں اور متضاد ہیں. فما آتیتم من ربا، تو جو کچھ تم دیتے ہو سود پر تاکہ وہ بڑھے، لیربو فی اموال الناس، تاکہ وہ بڑھے لوگوں کے مال میں، فلا یربو عند اللہ، اللہ کے ہاں اس میں کوئی بڑھوتری نہیں ہوتی. وما آتیتم من زکات، اور جو تم زکات دیتے ہو، یعنی اس طریقے سے صدقہ ہے، خیرات ہے، تریدون وجہ اللہ ہے، اور اس سے تم چاہتے ہو اللہ کی رضا، اللہ کا چہرہ، مراد وہی اللہ کی رضا. فاولئک هم المضعفون، یہ لوگ ہیں جو اپنی جو بچت ہے اس کو دگنا کر رہے ہیں،
यानी यहाँ अल्लाह के लिए दिया है तो वहाँ 10 गुना मिले, 700 गुना मिले, इससे भी ज़्यादा मिले, लेकिन ये है लोग के जो दर हकीकत अल्लाह ताला की रज़ा भी उन्हें हासिल होगी। अल्लाह अल्लज़ी खलक़कुम सुम्मा रज़क़कुम सुम्मा युमीतुकुम सुम्मा युहयीकुम, अल्लाह ही है जिसने तुम्हें पैदा किया, फिर तुम्हें रिस्क दिया, फिर वो तुम्हें मारेगा, फिर वो तुम्हें जिंदा करेगा। हल मिन शुरकायकुम मन यफ़अलु मिन ज़ालिकुम मिन शय, क्या तुम्हारे शरीकों में से भी कोई है जिसके बारे में तुम्हारा गुमान तक हो कि वो ये काम करते हैं? क्या लात उज़्ज़ा मनात ये करते हैं ये काम? कोई भी नहीं, उनके अकीदे में ऐसी बात मौजूद नहीं थी। वो तो हाउलाए शुफाउना इंदल्ला कहते थे कि हमारे शफी हैं, बस हमारे सफारशी हैं। सुबहाना, अल्लाह पाक है, व तआला, और बहुत बुलंद व बाला है, अम्मा युश्रिकून, उस शिर्क से जो ये कर रहे हैं। ज़हर अल फसाद फिल बर वल बहर बिमा कसबत ऐदिन नास, बहर व बर में फसाद रूनुमा हो चुका है बसबब उस कमाई के जो लोगों के हाथों ने की है। ये आयत जितनी आज रोशन होकर पूरे दुनिया के उफक के ऊपर जो है यूं समझिए कि नुमाया हो रही है, शायद जिस वक्त नाजिल हुई थी उतनी नुमाया उस वक्त भी ना हो, इसलिए कि उस वक्त पूरी दुनिया का क्या अंदाज़ा था लोगों को, बहुत कम अंदाज़ा था, पूरी दुनिया की वसत का अंदाज़ा भी नहीं था। आज जिस तरीके से फसाद रूनुमा हो चुका है पूरी ज़मीन में, और जिस तरह के तसादुम हैं, जिस तरह के मुकाबले हो रहे हैं, जिस तरह की बदअमनियाँ हैं, जिस तरह के फसादात हैं, तो ज़ाहिर अल फसाद फिल बर वल बहर, बर व बहर में फसाद रूनुमा हो चुका है, बिमा कसबत ऐदिन नास, लोगों की अपने हाथों की कमाइयों के बाइस। लियुज़ीकहुम बादल लज़ी आमिलू, और ये इसलिए है कि अल्लाह ताला उन्हें उनके बाज़ आमाल का मज़ा चखाए, यानी बादल लज़ी आमिलू, अगर तो सारे आमाल का अल्लाह ताला यहीं पर अगर सजा देनी शुरू कर दे तो कोई आदमी बचे ही ना, माँ बका अला ज़हर ही दाबा, तो कोई भी एक भी इंसान ना रहे ज़मीन के ऊपर। लेकिन कुछ कुछ अल्लाह ताला जो है वो अज़ाब देता है, लअल्लहुम यरजिऊन, ताकि ये लौटें, फिरें, सोचें, गौर करें, तौबा करें, रुजू करें। ये जो कुछ हो रहा है इस वक्त वो इसलिए है कि इंसान होश में आए, या आज हमारे साथ क्यों हो रहा है, किस वजह से हो रहा है। ख़ासतौर पर मुसलमान सोचें, क्यों हम ज़लील व ख़्वार हैं, हैं आज क्यों ज़लील के कल तक न थी पसंद गुस्ताखी फरिश्ता हमारी जनाब में, क्या वजह है? अल्लाह हमसे तो वादा तेरा था, अंतुम अलौना इन कुंतुम सादिकीन, इन कुंतुम मोमिनीन, तुम ही बुलंद सर बुलंद हो गए अगर तुम मोमिन हुए, हमारा ये हाल क्यों है? अगर हम ये सोचेंगे तो नतीजे पर पहुँचेंगे कि इसलिए कि ईमान नहीं है हमारे पास, या दूसरा वजह यह है कि हमने दीन के हिस्से बखरे कर दिए हैं। अफ़तूमिनून बिबाज़िल किताब व तकफुरून बिबाज़, फ़मा जज़ाउ मन यफ़अलु ज़ालिका मिनकुम इल्ला ख़िज़्युन फ़िल हयाति दुनिया व यौमल क़ियामति युरद्दूना इला अशद्दिल अज़ाब। तो जब आप सवाल करेंगे कुरान से तो कुरान आपको जवाब देगा, लेकिन इन चीज़ों पर भी अगर गौर करें, सोचें, तो जब तक अल्लाह ताला की तरफ से कोई मोहलत मिली हुई है, कोई बड़ा अज़ाब आने से पहले, यह आयत नोट कर लीजिए, 41 नंबर आयत है, इसलिए कि 60 आयतें हैं सूरह रूम की। इस सूरह मुबारका की मुनासबत मज़ामीन के एतबार से है, इसके बाद सूरह लुकमान है, फिर सूरह सजदा है। सूरह सजदा की जो आयतें हैं वो 30 हैं, और 21वीं आयत उसकी जो है इसके लगभग है, जब हम पढ़ेंगे तो इनके अंदर मुनासबत महसूस होगी। इन 4 सूरतों में एक अजीब बात है कि ये पहली सूरत सूरह अनकबूत, उसके मज़ामीन की मुनासबत जोड़ा उसका जो है वो 30वीं सूरत है सूरह लुकमान, और दूसरी सूरत ये सूरह रूम, इसका जोड़ा जो है वो सूरह सजदा है। इनके मज़ामीन की मुनासबत इस एतबार से, और चारों ने मिलकर एक सब ग्रुप की शक्ल इख्तियार की है, जैसे वो 4 थी जो इससे पहले हम पढ़ चुके हैं। ज़ाहरन फसाद फिल बर वल बहर बिमा कसबत ऐदिन नास लियुज़ीकहुम बादल लज़ी अमिलू लअल्लहुम यरजिऊन कुल सीरू फिल अर्ज़ फंज़ुरू कैफ़ काना आक़िबतुल लज़ीना मिन क़ब्ल, कहिए इनसे ज़मीन में घूमो फिरो और देखो कैसा अंजाम हुआ उनका जो तुमसे पहले थे। काना अक्सरहुम मुशरिकीन, उनकी अक्सरियत मुशरिकों पर मुश्तमिल थी। फ़ाकिम वजह कल दीन क़य्यम, दोबारा अपने चेहरे को सीधा रखो दीन क़य्यम की तरफ, अल्लाह के दीन की तरफ। मिन क़ब्ल अन यातिया यौमुन ला मरद्द लहू मिन अल्लाह, इससे पहले पहले कि वो दिन आ जाए कि जिसे फिर अल्लाह की तरफ से लौटाने वाला कोई नहीं होगा, यानी इससे पहले पहले कि वो दिन आ जाए अल्लाह के हुक्म से कि जिसको लौटाने वाला कोई नहीं होगा। यौम यसद्दऊन, उस दिन ये तकसीम हो जाएंगे, फट जाएंगे, अलहदा अलहदा हो जाएंगे। किस तरह हो जाएंगे, क्या पोलराइजेशन होगी? मन कफरा फालेह कुफरू, जिसने कुफर किया होगा उसके कुफर का सारा वबाल उसी पर आएगा।
وَمَنْ عَمِلَ صَالِحًا فَلِأَنفُسِهِمْ يَمْهَدُونَ, اور جو لوگ جنہوں نے عمل کام کیے تھے, اچھے عمل کیے تھے, تو ظاہر بات ہے کہ انہوں نے اپنے ہی لیے یہ بستر بچھایا تھا جو اعمال انہوں نے کیے تھے, تو گویا کہ اس وقت علیحدہ علیحدہ ہو جائیں گے, دودھ کا دودھ پانی کا پانی. لِيَجْزِيَ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ مِنْ فَضْلِهِ, تاکہ اللہ تعالیٰ بدلہ دے اہل ایمان کو جنہوں نے نیک عمل کیے تھے اپنے فضل سے. اِنَّهُ لَا يُحِبُّ الْكَافِرِينَ, یقیناً وہ کافروں کو پسند نہیں کرتا. وَمِنْ آیَاتِهِ, اور اس کی نشانیوں میں سے یہ بھی ہے, اَنْ يُرْسِلَ الرِّيَاحَ مُبَشِّرَاتٍ, کہ وہ بھیجتا ہے ہواؤں کو جو بشارت لے کر آتی ہیں. وَلِيُذِيقَكُم مِّن رَحْمَتِهِ, اور تاکہ پھر وہ اپنی رحمت سے تمہیں کو حصہ دے, تمہیں مزہ چکھائے, تو اپنی رحمت کا یعنی باران رحمت کا. وَلِتَجْرِيَ الْفُلْكُ بِأَمْرِهِ, اور تاکہ سمندر کے اندر جو جہاز چلیں اور کشتیاں چلیں وہ بھی اس کے حکم سے. وَلِتَبْتَغُوا مِن فَضْلِهِ, اور تاکہ ان کشتیوں پر سفر کر کے تم اللہ کا فضل تلاش کرو. وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ, اور تاکہ تم شکر کرو. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ رُسُلًا مِنْ إِلَىٰ قَوْمِهِمْ, اور اے نبی آپ سے پہلے بھی ہم نے رسول بھیجے ان اپنی اپنی قوموں کی طرف. فَجَاؤُوهُمْ بِالْبَيِّنَاتِ, تو وہ لے کر آئے ان کے پاس واضح نشانیاں, معجزات اور واضح تعلیمات. فَانْتَقَمْنَا مِنَ الَّذِينَ أَجْرَمُوا, پھر ہم نے انتقام لیا مجرموں سے. وَكَانَ حَقًّا عَلَيْنَا نَصْرُ الْمُؤْمِنِينَ, اور یہ تو ہمارے ذمے تھا کہ ہم اپنے اہل ایمان بندوں کی مدد کریں. یعنی یہی ہوا ہے, حضرت نوح اور ان کے ساتھی بچا لیے گئے, حضرت ہود اور ان کے ساتھی بچا لیے گئے, حضرت صالح اور ان کے ساتھی بچا لیے گئے. اللہ الذی یرسل الریاح فتثیر صحابا, اللہ ہی ہے کہ جو ہوائیں چلاتا ہے. فتثیر, پھر وہ ہوائیں جو ہیں اٹھاتی ہیں بادلوں کو. فیبسطہ فی السماء, پھر اللہ تعالیٰ ان بادلوں کو پھیلا دیتا ہے فضا کے اندر. کیف یشاء, جیسے بھی وہ چاہتا ہے. ویجعلہ کسفا, پھر ان کو کر دیتا ہے تہ بر تہ, یہ مضمون پہلے بھی آ چکا ہے, پھر ان کو تہ بر تہ کرتا ہے. فتر الودق یخرج من خلالہ, تم دیکھتے ہو کہ بارش برستی ہے اور مہ برستا ہے ان کے درمیان سے. فاذا اصاب به من یشاء من عباده اذا هم یستبشرون, تو جب اللہ تعالیٰ اپنے بندوں میں سے کسی پر اس بارش کو برسا دیتا ہے اس کی زمین پر, تو وہ بڑے خوش ہوتے ہیں, شاداں فرحاں ہوتے ہیں, خوشیاں مناتے ہیں. وَإِن كَانُوا مِن قَبْلِ, اور اس سے پہلے اگرچہ وہ تھے. اَن يُنَزَّلَ عَلَيْهِم مِن قَبْلِهِ, کہ اس سے پہلے کہ یہ ان پر بارش برسائی گئی ہوتی. لَمُبْلِسِينَ, یقیناً بہت ہی نا امید تھے, یقیناً اس سے پہلے مایوس ہو چکے تھے کہ اچانک گھٹا آئی, بشارت آئی, بارش برسی, اب وہ خوش ہو گئے, خوشیاں منا رہے ہیں. یہ خاص طور پر جو بارانی زمینیں ہوتی ہیں وہاں کے لوگوں کو اصل میں ان چیزوں کا زیادہ تجربہ ہوتا ہے. عام طور پر جہاں آرٹیفیشل اریگیشن ہے تو وہاں یہ نیچرل فنومنا اور اس کے ساتھ یہ نفسیاتی کیفیات اتنی نہیں ہوتی جتنی کہ بارانی زمینوں میں ہوتی ہے. فانظر الی آثار رحمت اللہ, تو دیکھو اللہ کی اپنے اللہ کی رحمت کے جو آثار ہیں, نشانیاں ہیں, اس کو دیکھو. کیف یحیی الارض بعد موتہا, کیسے وہ زندہ کرتا ہے زمین کو اس کے مردہ ہو جانے کے بعد. ان ذالک لمحیی الموتا, وہی ہے جو زندہ کرتا ہے, جو زندہ کرے گا مردوں کو. وہو علی کل شیء قدیر, اور یقیناً وہ ہر چیز پر قادر ہے. ولئن ارسلنا ریحا, اور اگر ہم بھیجیں کوئی ایسی ہوا, جھکڑ بھیج دیں اس کھیتی کے اوپر, وہ کھیتی کو تباہ و برباد کر دے. فرآو مصفر, اور دیکھیں کہ وہ کھیتی تو پیلی پڑ گئی, زرد پڑ گئی, کوئی ایسا آ گیا, کوئی باد سرسر کا جھونکا آ گیا, کیا ہوا. فلزلو بن باد ہی اکفرون, تو پھر وہ اس کے بعد جو ہے وہ پھر ناشکری کرنے لگتے ہیں اللہ کے جناب میں کہ ہمارے اوپر تو اللہ کی کوئی رحمت کبھی ہوئی ہی نہیں, ہمارے لیے تو ہماری تو قسمت پھوٹی ہوئی ہے, اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمیں کبھی کوئی خیر ملا ہی نہیں. فَإِنَّكَ لَا تُسْمِعُ الْمَوْتَىٰ, تو اے نبی آپ نہیں سنا سکتے مردوں کو. وَلَا تُسْمِعُ الصُّمَّ الدُّعَاءَ اِذَا وَلَّوْا مُدْبِرِينَ, نہ ہی آپ ایسے بہرے لوگوں کو سنا سکتے ہیں اپنی پکار اور اپنی دعوت کہ جو پیٹھ موڑ کر بھی چلے گئے ہوں. یعنی بہرا جو ہے اگر آپ کے آمنے سامنے رو در رو ہے تو کم سے کم اشاروں کے نائوں میں کوئی بات اسے سمجھائی جائے, لیکن یہ لوگ جو ہیں یہ تو ایسے بہرے ہیں کہ جو ساتھ ہی پیٹھ موڑ کر چل بھی دیے ہیں, لہذا آپ کوئی شکل نہیں ہے کہ آپ اپنی دعوت اور جو بھی ابلاغ و تبلیغ ہے اس کا ان کے اوپر کوئی اثر پیدا کر سکیں. وما انت بهذا العمی عن ضلالتهم, اسی طرح آپ اندھوں کو ان کی گمراہی اور ان کی ضلالت سے, بھٹکنے سے آپ بچا نہیں سکتے, ہدایت نہیں دے سکتے. ان تسمعوا الا من یؤمن, آپ نہیں سنا سکتے مگر انہی کو جو مانتے ہیں. بے آیاتنا, ہماری آیات کو. فہم مسلمون, بس وہ ہماری فرما برداری اختیار کرتے ہیں. اللہ الذی خلقکم من ضعف, وہ اللہ ہی ہے جس نے تمہیں بنایا کمزوری سے, یعنی جب تم پیدا ہوتے ہو تو بہت کمزور ہوتے ہو. ثم جعل من بعد ضعف قوۃ, پھر تمہاری اس کمزوری کے بعد اللہ تعالیٰ تمہیں قوت عطا فرماتا ہے, جوانی آتی ہے, آدمی کڑیل جوان بنتا ہے. پھر اس کے
ثم جعل من بعد قوة ضعفا, پھر قوت کے بعد پھر ضعف آ جاتا ہے. پھر یہ ادھیڑ عمر ہوئی اور قوا کے اندر جو ہے اضمحلال پیدا ہونا شروع ہوا, پھر بڑھاپا آ گیا, وشیبا, اور پھر یہ کہ سفید بال ہو جاتے ہیں. یخلق ما یشاء, اللہ تعالیٰ پیدا کرتا ہے, تخلیق فرماتا ہے جو چاہتا ہے. وہو العلیم القدیر, اور یقیناً وہ سب کچھ جاننے والا اور ہر شے پر قدرت رکھنے والا ہے. ویوم تقوم الساعۃ یقسم المجرمون, اور جس دن قیامت قائم ہوگی قسمیں کھائیں گے یہ مجرم. ما لبثوا غیر ساعۃ, نہیں رہے وہ سوائے ایک گھنٹے کے, ایک گھڑی کے, بس ایک گھڑی رہے دنیا میں اور یا اس عالم برزخ میں, اس سے زیادہ نہیں. کذالک کانوا یوفکون, جس طرح اس وقت ان کے جو ہے ہوش ٹھکانے نہیں ہوں گے, اسی طرح وہ دنیا میں بھی اچک لیے جاتے تھے, یعنی حقیقت کو نہیں سمجھتے تھے, حقیقت کو نہ تسلیم کرتے تھے نہ مانتے تھے. وقال الذين اوتوا العلم, اور کہیں گے وہ لوگ کہ جن کو کہ علم حاصل تھا, جو صاحب شعور تھے, والایمان, اور جن کو ایمان حاصل تھا, لقد لبستم فی کتاب اللہ الى یوم البعث, اے بدبختو تم رہے ہو اللہ کے حساب اور اللہ کی کتاب کے مطابق یوم بعث تک. یہ سارا تم ایک گھنٹہ جسے کہہ رہے ہو, یہ عالم برزخ تھا, بڑا طویل برزخ کا عالم تھا. اب ظاہر بات ہے جو انسان آج سے 5000 پہلے مر چکا ہے, 5000 برس تو اس کے برزخ میں پہلے ہی گزر چکے ہیں, ابھی یہ کہ اور کتنا وقت آنا ہے. تو وہ کہیں گے اہل ایمان, یہ تو اصل میں عالم برزخ کا وقفہ تھا. فہذا یوم البعث, اور اب جو تمہاری آنکھ کھلی ہے تو یہ ہے یوم بعث, یہ یوم قیامت ہے, یہ اٹھنے کا دن ہے. ولکنکم کنتم لا تعلمون, لیکن یہ کہ تم علم نہیں رکھتے تھے, تم نے ان چیزوں کو نظر انداز کر دیا تھا, ان کے بارے میں غور کرنا ہی پسند نہیں کیا تھا. فَيَوْمَئِذٍ لَا يَنفَعُ الَّذِينَ ظَلَمُوا مَعْذِرَتُهُمْ, تو آج پھر جن لوگوں نے ظلم کیا, زیادتی کی, گناہ کی زندگی بسر کی, اب ان کو کوئی فائدہ نہیں پہنچائے گی ان کا معذرت کرنا, عذر تراشنا, بہانے بنانا اور معافیاں مانگنا کام نہیں آئے گا. وَلَا هُمْ يُسْتَعْتَبُونَ, نہ ہی انہیں یہ موقع دیا جائے گا کہ وہ توبہ کریں, اب وہ وقت گزر چکا. دنیا میں موقع تھا جب تک موت نہیں آئی تھی, معلم یغرغر, جب تک کہ موت کے آثار شروع نہیں ہوئے ان کے لیے توبہ کا موقع تھا, لیکن اب انہیں یہاں پر توبہ کا موقع نہیں دیا جائے گا, ان کی توبہ جو ہے اب قبول نہیں ہوگی. وَلَقَدْ ضَرَبْنَا لِلنَّاسِ فِي هَذَا الْقُرْآنِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ, ہم نے تو لوگوں کے لیے اس قرآن میں ہر طرح کی مثالیں بیان کر دیں, ہر انداز میں سمجھا دیا. ایک پھول کا مضمون ہو تو 100 رنگ سے باندھیں, ہم نے یہ ہر طریقے سے بات جو ہے واضح کر دی ہے. وَلَئِن جِئْتَهُمْ بِآيَةٍ, اور جب آپ ان کے پاس اگر آپ لے آئے ان کے پاس کوئی نشانی, لَيَقُولَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا إِنْ أَنْتُمْ إِلَّا مُبْتَلُونَ, تو یہی کہیں گے یہ لوگ کافر کہ نہیں ہو مگر تم جھوٹ گھڑ رہے ہو, یہ جھوٹی باتیں ہیں, من گھڑت باتیں ہیں جو تم کر رہے ہو, یا یہ کہ تم نے کوئی جادو کر دیا ہے. كَذَلِكَ يَطْبَعُ اللَّهُ عَلَىٰ قُلُوبِ الَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ, اسی طرح اللہ مہر کر دیا کرتا ہے ان لوگوں کے دلوں پر جو علم نہیں رکھتے. فَاصْبِرْ, بس اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ صبر کیجیے. ان وعد اللہ حق, اور جیسا کہ میں نے عرض کیا یہ صرف حضور کے لیے نہیں ہے, حضور کی وساطت سے تمام مسلمانوں کو. تو اے نبی آپ اور اے اہل ایمان تم سب صبر کرو. ان وعد اللہ حق, اللہ کے واقعے پر وعدے پر یقین رکھو, اللہ کا وعدہ سچا ہے, اس کی مدد آئے گی, غلبہ دین کو ہوگا, حق کا ہوگا, لیکن یہ کہ اس کے ابھی بہرحال ابھی اس کے امتحان اور بھی ہیں, تمہارا امتحان تو لیا جائے گا. احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون, پھر سورہ بقرہ کی آیت ذہن میں لائیے, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ, یہ اللہ امتحان تو لے گا لیکن اللہ کے وعدے پر پختہ یقین رکھو. ان وعد اللہ حق, وَلَا يَسْتَخِفَّنَّكَ الَّذِينَ لَا يُوقِنُونَ, اور دیکھنا کہیں وہ لوگ جو یقین نہیں رکھتے تمہیں ہلکا نہ کر دیں, یعنی تمہیں تمہارے ان کا دباؤ جو ہے تم برداشت نہ کر سکو اور تم پیچھے ہٹ جاؤ, کوئی پسپائی اختیار کر لو. اس کے معنی کیا ہوئے, بڑے بودے نکلے, بڑے کمزور نکلے. دیکھنا کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ تمہارے دشمن, یہ مشرک, یہ کافر جو دباؤ ڈال رہے ہیں, کہیں تمہارا بودھاپن ظاہر ہو جائے اور وہ تمہیں ہلکا کر کے رکھ دیں. اس کی بجائے جمے رہو, ڈٹے رہو, کوئے ہمالیہ کی طرح کھڑے رہو, اور اللہ تعالیٰ کے دین کے لیے جو تن من دھن لگا رہے ہو اسی طریقے سے لگاتے رہو, بالآخر اللہ تعالیٰ تمہیں نجات دے گا دنیا میں بھی آخرت میں بھی. سورۃ لقمان, بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام میم, تلک آیات الکتاب الحکیم. اس سورہ مبارکہ کی ابتدائی آیات جو ہیں وہ سورہ بقرہ کی ابتدائی آیات سے بہت مشابہ بھی ہیں, اور دوسرے یہ کہ اس میں ایک لطیف فرق ہے, وہ ابھی آپ کے سامنے آ جائے گا.
تلک آیات الکتاب الحکیم ہدم و رحمت للمحسنین الذین یقیمون الصلاۃ و یؤتون الزکاۃ و هم بالآخرۃ هم یوقنون اولئک علی ہدم من ربہم و اولئک هم المفلحون. پانچویں آیت تو یہاں ہے, وہی پانچویں آیت ٹھیک سورہ بقرہ کی ہے, اولئک علی ہدم من ربہم و اولئک هم المفلحون. پہلی آیت الف لام میم یہاں ہے, پہلی آیت الف لام میم سورہ بقرہ کی بھی ہے. نوٹ کیجئے کہ وہاں آیا تھا ہدل للمتقین, یہ تقوی والوں کے لیے جن میں کوئی حق کی طلب ہے, جو چاہتے ہیں نیک راستے پر چلنا, جن میں طلب ہدایت ہے, ان کے لیے ہدایت ہے. یہاں ایک لفظ کا اضافہ کیا, اگلی منزل چونکہ بیان ہو رہی ہے, ہدم و رحمتن للمحسنین, یہ جو بلند ترین منزل ہے جو احسان کے مقام تک پہنچ جائیں, ان کے حق میں یہ صرف ہدایت ہی ہدایت نہیں, رحمت بھی ہے. تو یہاں تقابل اگر کریں گے, الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدل للمتقین, یہاں فرمایا تلک آیات الکتاب الحکیم, یہ ایک بڑی حکمت بڑی کتاب کی آیات ہیں, اور یہ ہدایت ہے اور رحمت ہے محسنین کے حق میں. اور یہ محسنین جو ہے قرآن کی اصطلاح کے طور پر, جیسا کہ میں بیان کر چکا ہوں سورہ مائدہ میں, کہ یہ پہلا درجہ ہے اسلام, اس سے اوپر ایمان, اس سے اوپر احسان. اذا متقوا وامنوا وعملوا الصالحات ثم تقوا وامنوا ثم تقوا واحسنوا والله يحب المحسنين, ان کے حق میں یہ قرآن رحمت ہے. الذين امن کے یہ اوصاف ہیں, جو نماز قائم رکھتے ہیں, ويؤتون الزكاه وہاں ہے, ومما رزقناهم ينفقون, یہاں باقاعدہ لفظ زکات آ گیا, وہ زکات دیتے رہتے ہیں, یا یہ کہ اپنے تزکیے کے لیے مسلسل کوشاں رہتے ہیں. وهم بالاخره هم يوقنون, اور آخرت پر ان کا پورا یقین ہے. اصل شے جو ہے جو انسان کے عمل اور کردار پر اثر انداز ہوتی ہے, وہ ایمان بالآخرہ. اولئک علی ہدی من ربہم, یہ لوگ ہیں ہدایت پر اپنے رب کی جانب سے. واولئک هم المفلحون, اور یہی ہیں فلاح پانے والے. ومن الناس من یشتری لہو الحدیث لیضل عن سبیل اللہ بغیر علم, لوگوں میں سے کچھ ایسے بھی ہیں کہ جو کھیل کی باتیں خریدتے ہیں, کھیل کود, اور تاکہ لوگوں کی توجہ ادھر ہو جائے. اور یہ باقاعدہ کیا ہے نضر بن حارث, جو رؤسائے قریش میں سے تھا, اور اس شخص کا معاملہ یہ تھا کہ یہ حضور کے شدید ترین مخالفین میں سے تھا. اس نے یہ کیا کہ یہ لوگ جو ہیں, چونکہ عربوں کے اندر ذوق تو تھا, ان کے ہاں اچھے شاعروں کی بڑی قدر تھی, خطبہ ادب جو ہے, فصاحت و بلاغت جو ہے, اس سے ان کی دلچسپی تھی, قرآن مجید کی فصاحت اور بلاغت انہیں اپنی طرف کھینچتی تھی. وہ چاہتے تھے کہ یہ لوگ سنیں ہی نہ, تو وہ کہیں سے شام گیا اور وہاں سے کوئی گانا گانے والی ایک لونڈی لے آیا جو بہت اچھا گانا گاتی تھی, اور اس کی محفلیں اس نے منعقد کرانی شروع کر دی تاکہ لوگ آئیں یہاں پر اور یہ اس میں مگن رہیں, اور رات کا وقت وہاں لگائیں تو دن میں سوئیں. بہرحال کسی طریقے سے ان کی توجہات جو ہے اس کو محمد کی طرف سے ہٹا کر صلی اللہ علیہ وسلم تو ان چیزوں میں لگا دیا جائے. اور یہ اچھی طرح سمجھ لیجئے کہ اس وقت دنیا میں یہ کھیلوں کا معاملہ, اسپورٹس کا, گیمز کا معاملہ, اور پورے ذرائع ابلاغ کے اوپر معلوم ہوتا ہے چھائی ہوئی شے یہ ہے. ٹی وی کے اوپر تو معلوم ہوتا ہے کہ دنیا کی اہم ترین شے جو ہے وہ یہ گیمز ہیں, ان کے ٹورنامنٹس ہیں, وہ وہاں ہو رہا ہے, یہاں ہو رہا ہے, وہاں ہو رہا ہے, یہاں ہو رہا ہے, یہ ٹینس کا ہے, یہ فلاں کا ہے, یہ تیراکی کا ہے, اور یہ گیم اس لیے کہ اسی کو دیکھتے رہو. جو بھی وقت کوئی فارغ ہے, ظاہر بات ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ کہیں بیٹھے بیٹھے کہیں اچانک خیال ہی آ جائے کہ بھائی سوچے انسان میں ہوں کون, کہاں سے آیا ہوں, کہاں جا رہا ہوں, زندگی کا مال کیا ہے, مقصد کیا ہے, اپنے حالات کے بارے میں ہی سوچیں, دنیا کدھر جا رہی ہے, قوم کدھر جا رہی ہے, ملک کدھر جا رہا ہے. نہیں, ان کو مست رکھو. وہ اقبال نے تو کہا تھا کہ ابلیس نے یہ کہا اپنے کارندوں سے کہ مست رکھو ذکر و فکر صبح گاہی میں اسے, اور پختہ تر کر دو مزاج خانقاہی میں اسے. اس سے اگلی بات ہے کہ جو آج دنیا کے ابلیسوں نے جو ایجاد کی ہے, یہ کھیل کود, اسی طریقے سے یہ ایکٹرز, یہ ڈرامے, اور پھر ان کے ایکٹرز اور ایکٹریسز کی زندگیاں, اور ان کے جو بھی سکینڈلز ہوں, جس طریقے سے کہ ان کو دنیا میں پھیلایا جا رہا ہے تاکہ وہ نوجوان نسل بھی بس ان دلچسپی میں پڑی رہے, تو یہ ہے اصل میں وہ فلسفہ. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْتَرِي لَهْوَ الْحَدِيثِ, کھیل کود کی چیزیں خریدتے ہیں وہ لوگ, لِيُضِلَّ عَن سَبِيلِ اللَّهِ, تاکہ اللہ کے راستے سے گمراہ کریں, بغیر علم, بغیر علم کے. وَيَتَّخِذَهَا هُزُوًا, اور اللہ تعالیٰ کا جو معاملہ ہے اس کو یہ وہ ہنسی ٹھٹا بنا دیں. اولئک لہم عذاب مہین, یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کے لیے اہانت آمیز عذاب ہے. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِ آیَاتُنَا وَلَّى مُسْتَكْبِرًا, اور جب اسے سنائی جاتی ہیں ہماری آیات تو وہ
واللہ اپنی قبر پیٹھ موڑ کر چل دیتا ہے مستقبل استکبار کرتے ہوئے کہ لم یسمع ہا, جیسے کہ اس نے سنی ہی نہیں. کان نفی اذنیہ وقرا, گویا کہ اس کے کانوں میں کوئی ثقل ہے, بوجھ ہے, اس نے سنا ہی نہیں کیا محمد نے سنایا ہے. فبشر ہو بے عذاب علیم, یہ سارا جو ہے یہ اس نضر بن حارث کے لیے یہ آیات نازل ہوئی ہیں. تو اے نبی, اس شخص کو دردناک عذاب کا آپ یہ بشارت دے دیجیے. ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعیم, یقیناً وہ لوگ جو ایمان لائے اور جنہوں نے نیک عمل کیے ان کے لیے نعمتوں بھرے باغات ہیں. خالدین فیہا, جس میں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. وعد اللہ حقا, یہ اللہ کا وعدہ ہے جو سچا ہے, پختہ ہے, اٹل ہے, حتمی ہے, یقینی ہے. وہو العزیز الحکیم, اور وہ زبردست ہے, حکمت والا. خلق السماوات بغیر عمد ترونہا, اس نے آسمان بنا دیے بغیر ستونوں کے جو تمہیں نظر آتے ہوں. والقا فی الارض رواسی ان تبید بکم, اور اس نے زمین میں ایسے لنگر ڈال دیے ہیں کہ تمہیں لے کر ایک طرف کو لڑک نہ جائے, جھک نہ جائے. وَبَثَّ فِيهَا مِن كُلِّ دَابَّةٍ, اور اس میں ہر طرح کے جانور جو ہیں پھیلا دیے ہیں. وَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً, اور اس نے اتارا ہے آسمان سے پانی. فَأَنبَتْنَا فِيهَا مِن كُلِّ زَوْجٍ كَرِيمٍ, اور اس میں ہر طرح کے جو ہیں جوڑے نباتات کے اس نے پیدا کر دیے ہیں, ہر طرح کے. آپ کو معلوم ہے کہ ان کی بھی فیملیز ہوتی ہیں, یہ سٹرس فیملی ہے اور یہ فلاں فیملی ہے, اس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے ان کے بھی خاندان بنائے ہوئے. ہاذا خلق اللہ فارونی ماذا خلق الذین من دونہ, یہ تو ہے اللہ کی تخلیق, تم بھی مانتے ہو کہ اللہ نے بنایا, پھر ذرا مجھے دکھاؤ کیا چیز بنائی ہے انہوں نے جو اس کے سوا معبود تم نے بنا لیے ہیں. بل ظالمون فی ضلال مبین, ظاہر ہے کہ ایسے ان کے عقیدے میں بھی یہ بات نہیں تھی. یہ دوسری بات ہے کہ وہ متوجہ نہیں ہوتے تھے, جو کچھ کر رہے ہیں اس کا کبھی تجزیہ نہیں کرتے تھے, لیکن یہ ہے کہ یہ ظالم جو ہے یہ کھلی گمراہی میں پڑے ہوئے. اب جو دوسرا رکوع آ رہا ہے سورہ مبارکہ کا, یہ ہمارے اس منتخب نصاب کا ایک اہم درس ہے, اور یہ منتخب نصاب کا پہلا حصہ ہے جو جامع اسباق, سورۃ العصر, پھر آیت البر, تیسرا سبق یہ ہے. اس لیے کہ اس میں بھی وہ انسان کی نجات کے لیے جو چیزیں لازم ہیں وہ سب کی سب ان کا ایک اسکیلیٹن سمجھیے, اس کا جو ہے ایک خاکہ جو ہے بلو پرنٹ اس کے اندر بھی آ گیا ہے. اور یہ اصل میں ایک ایسے شخص کی مثال ہے جو نہ خود نبی تھے نہ کسی نبی کے پیروکار تھے, لیکن وہی جو بات میں نے بارہا آپ سے عرض کی ہے کہ سلیم الطبع انسان, سلیم الفطرت انسان, اور سلیم العقل انسان. فطرت کج نہ ہوئی ہو, پرورٹڈ نہ ہو, اور انسان کی عقل جو ہے اس کے اوپر پردے نہ پڑ گئے ہوں, تو انسان کچھ حقائق تک خود پہنچ جائے گا چاہے کسی نبی کی دعوت اس تک نہ پہنچی ہو. وہ مقام کیا ہے کہ وہ پہچان لے گا کہ اس کائنات کا ایک خالق ہے, وہ اکیلا ہے, وہی اس کا مدبر ہے, وہی چلا رہا ہے, وہ تمام صفات کمال سے بتمام و کمال متصف ہے. پھر یہ کہ اس نے جو ہمیں پیدا کیا ہے تو زندگی صرف یہ زندگی نہیں ہے بلکہ کوئی اور زندگی بھی ہوگی, اس کے پاس لوٹنا بھی ہوگا, ہم اس کی طرف جائیں گے اور پھر ہمیں اپنے اعمال کا محاسبہ وہاں پر فیس کرنا ہوگا, اور جزا و سزا ہوگی. یہاں تک انسان پہنچ سکتا ہے, یعنی ایمان ابھی نہ کہیے, ایمان تو تصدیق کو کہتے ہیں, ایمان کا لفظ تو ہوتا ہے, جبکہ نبی کی دعوت کی تصدیق کی جائے تو لفظ ایمان ہے, لیکن یوں سمجھیے کہ معرفت یا حکمت, معرفت اور حکمت کے یہ دو سٹیشنز ایسے ہیں کہ جس تک انسان پہنچ جاتا ہے بغیر وحی کے رہنمائی کے, اگر اس کی فطرت سلیم ہے, اس کی عقل سلیم ہے. اس کے بعد وہ سوال کرتا ہے, یہی میں نے سورہ فاتحہ میں آپ کو بتایا تھا کہ سورہ فاتحہ دعا ہے, لیکن کس شخص کی دعا ہے؟ عام آدمی کی دعا نہیں ہے. وہ ہمیں تلقین تو کی گئی ہے نماز میں, ہم وہی پڑھتے ہیں, لیکن اس میں پیش نظر کیا ہے کہ ایک شخص جو اپنی سلامتی تباہ, سلامتی فطرت, سلامتی عقل سے یہاں تک تو پہنچ گیا کہ الحمدللہ رب العالمین, الرحمن الرحیم, مالک یوم الدین, ایاک نعبد, یہاں تک تو وہ پہنچ گیا ہے, اے رب پھر تیری ہی بندگی کرنی چاہیے, تیری ہی مرضی پر چلنا چاہیے, لیکن تیری مرضی کس شے میں ہے یہ ہمیں معلوم نہیں, تو کس چیز سے راضی ہوتا ہے, کس سے ناراض ہوتا ہے یہ ہمیں معلوم نہیں, تیری بندگی کیسے کریں یہ ہمیں معلوم نہیں. تو اس سے آگے پھر ہے وہ جو اہدنا الصراط المستقیم, ایاک نعبد و ایاک نستعین, اہدنا الصراط المستقیم. تو ایسی ایک شخصیت تھی حضرت لقمان کی, جہاں تک روایات ہیں ان سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ حبشی النسل تھے. نوبیا ایک جگہ ہے کہ جو سوڈان اور یوں سمجھیے کہ مصر کے تقریبا درمیان یا سرحد پر ہے, وہاں یہ رہتے تھے اور کارپینٹر تھے. لیکن یہ کہ اللہ تعالیٰ ذہانت جس کو بھی چاہے دے دے, لیکن ان کے اندر اللہ تعالیٰ نے وہ ذہانت بھی دی تھی, اور وہ سلامتی فکر, سلامتی عقل, سلامتی فطرت, سلامتی قلب, اس کے نتیجے میں وہ اس چیز تک پہنچ گئے تھے توحید تک,
और उसके साथ ही ये है कि आमाल इंसान के जो हैं वो ज़ाय जाने वाले नहीं हैं, उनका कोई ना कोई बदला मिलकर रहेगा। बाकी ये कि जो चीज़ें वही से मालूम होती है, जन्नत दोज़ख, वो तो उनके तस्करा नहीं मिलेगा इसके अंदर जो चीज़ें, और किसी रसूल का तस्करा भी नहीं मिलेगा, इसलिए कि वो किसी रसूल के उम्मती होते तो तस्करा करते। यहाँ उन्होंने जो अपनी एक हकीम और दाना इंसान ने अपने सारी उम्र के सोच का जो लुबे लुबाब है, खुलासा है, हासिल है, वो अपने बेटे को अपने इंतकाल के वक्त वसीयत की शक्ल में मुंतकिल किया है और उसको अल्लाह ताला ने कुरान में नकल कर दिया। क्योंकि इनके अकवाल कोट किए जाते थे, जैसे हम वो तकरीर करते हैं तो कभी अल्लामा इकबाल का हवाला देते हैं, उनका शेर कोट कर देते हैं, कभी किसी और का। तो ये भी असल में अरब में खुतबा और शुअरा जानते थे कि ये लुकमान जो हैं ये बहुत ही हकीम और दाना इंसान थे और इनके अकवाल जो है कोट किए जाते थे अशार में भी और खुतबात में भी। तो अल्लाह ने बताया कि देखो ये लुकमान भी जो अपनी सलामती तबा और सलामती फ़िक्र की वजह से जहाँ तक पहुँचा वो वही उसूल है कि जिनकी तरफ मोहम्मद तुम्हें दावत दे रहे हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वलकद आतैना लुकमान अल हिकमा, और हमने लुकमान को दानाई अता की। तो दानाई का नतीजा क्या था? अनिश्कुर लिल्लाह, के शुक्र करो अल्लाह का। दानाई का तकाजा, फितरत की सलामती का तकाजा क्या है? जो भी आपके साथ भलाई करे उसके लिए एक एहसान मंदी की जज्बात आप में पैदा होने चाहिए। अगर नहीं हो रहा है तो फितरत जो है परवर्टेड है, बस हो गई, जो भी भलाई करे। और अक्ल का तकाजा क्या है? कि असल जो है मुनिम उसको पहचान लिया जाए और वो अल्लाह है। तो नतीजा क्या निकलेगा? वो सलामती तबाह जमा सलामती अक्ल, तो अल्लाह को पहचान लिया जाए और कहा जाए अल्हम्दुलिल्लाह, जहां से कुरान मजीद शुरू होता है। अनिश्कुर लिल्लाह, के शुक्र करो अल्लाह का। वमन यश्कुर फइन्नमा यश्कुरु लिनफ्सिही, जो कोई भी शुक्र करता है तो वो शुक्र करता है अपने ही भले के लिए, अपने ही फायदे के लिए। वमन कफरा फइन्नल्लाह गनीयुन हमीद, और जो कुफरानी नेमत करता है, नाशुक्री करता है, तो अल्लाह तो गनी और हमीद है। वइज़ क़ाला लुक़मानु लिबनिही, अब यहाँ से हज़रत लुक़मान की वो नसीहतें हैं जो उन्होंने अपने बेटे को की हैं। यहाँ मज़कूर नहीं है लेकिन मुराद यही है कि इंतकाल के वक्त, जैसे कि कोई शख्स दौलतमंद है तो वो अपने इंतकाल के वक्त अपने बेटों को, या अगर बेटा एक ही है तो उसे बताएगा किससे लेना है, किसको देना है, क्या हिसाब किताब है, कहाँ कहाँ मेरे एसेट्स हैं, कोई दफीना है तो भी बताएगा कि मेरा वहाँ फलां जगह पर दौलत दफन है। एक हकीम इंसान के पास असल शय उसकी सारी उम्र के गौर व फिक्र का जो हासिल है कि मैंने जो कुछ सोचा है, मैंने जो कुछ भी हासिल किया है अपनी फितरत सलीमा और अक्ल सलीम की रहनुमाई में, वो मैं तुम्हें मुंतकिल कर रहा हूँ। वइस क़ाला लुक़मानु लिबनिही वहुवा यईज़ुहु, याद करो जबकि कहा लुक़मान ने अपने बेटे से और वो उसे नसीहत कर रहे थे। या बुनैया ला तुशरिक बिल्लाह, नंबर एक अल्लाह के साथ शिर्क मत कीजो। इन्ना शिर्का लज़ुल्मुन अज़ीम, यकीनन शिर्क बहुत बड़ा जुल्म है, बहुत बड़ा जुल्म है, सबसे बड़ी नाइंसाफी। अरबी ज़बान में जुल्म कहते हैं वज़ू शय फ़ी गैर महल ही, किसी शय को हटा कर उसकी असल मकाम से हटा कर कहीं और रख देना, ये जुल्म है। अल्लाह खालिक है तनहा, बाकी सब मखलूक है। अब आपने मखलूक में से किसी को अल्लाह के बराबर कर दिया, या अल्लाह को किसी एतबार से गिरा कर मखलूक के सब में ला के खड़ा कर दिया, तो इससे बड़ा शिर्क, इससे बड़ी जुल्म, इससे बड़ी नाइंसाफी, इससे बड़ा जुल्म कोई नहीं। वइस क़ाला लुक़मानु लिबनिही वहुवा यईज़ुहु या बुनैय्य ला तुशरिक बिल्लाह इन्ना शिर्का लज़ुल्मुन अज़ीम, और इसके बाद फौरन ही अल्लाह ताला ने अपनी तरफ से एक बात ऐड की है। ये चौथा मकाम आ गया है कि जहाँ अल्लाह के हक़ के फौरन बाद वालदैन का हक। जाहिर बात है कि हज़रत लुक़मान को ये बात कुछ यानी मुनासिब नहीं मालूम हुई कि वह अपना हक भी बयान करें, लिहाजा उसकी तकमील कर दी है अल्लाह ताला ने। वह वसैन इंसान अब वालदे, और हमने वसीयत की इंसान को उसके वालदेन के बारे में, और वालदेन में से भी ख़ासतौर पर वालदा, इसलिए कि ज़्यादा मुशक्क़त वो झेलती है, ज़्यादा तकलीफें बच्चों की परवरिश में माँ को बर्दाश्त करनी पड़ती हैं। वह वसैन इंसान अब वालदे हमलत हो उम हो वहन नाला वहन, उसे उठाया उठाए रखा, वो जो हमल है उसके अपने जिस्म के अंदर उठाए रखा उसने उसको, वहनन अला वहनन, कमज़ोरी पर कमज़ोरी झेल कर। वह फिसाल फी आमैन, फिर उसका दूध छुड़ाना हुआ 2 साल में उसे, फिर ये कि पहले 9 महीने तो जोंक की तरह उसके जिस्म के अंदर खून चूसता रहा, और उसके बाद फिर जो है दूध उसका जो है पिया है, तो वह भी उसकी तवानाइयाँ और उसकी कुव्वती है कि जो दूध की शक्ल में उसके लिए ग़िज़ा बनी है। अनिश्कुर ली वाले वालिदैक, के शुक्र करो मेरा और अपने वालिदैन का, इलैयल मसीर, और मेरी तरफ उनको लौट कर आना है। अब देखिए जैसे मैंने वहाँ अर्ज़ किया था कि सूरह अनकबूत में और इसमें बड़ी मुनासबत है इन दो में, वो मज़मून अब यहाँ भी आ रहा है कि अगर ये दो हक टकरा जाए, एक हक अल्लाह का है शिर्क ना किया जाए, एक हक वालिदैन के साथ हुस्ने सुलूक है, अब ये टकरा गए, वालिदैन कह रहे हैं शिर्क करो, अब क्या करें?
وَإِنْ جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ، اگر وہ تم سے جہاد کریں، تم پر دباؤ ڈالیں، تم سے لڑیں، تم سے جھگڑیں اور تمہیں مجبور کریں کہ تم شریک کرو اور شرک کرو میرے ساتھ ایسی چیز کا کہ جس کا تمہارے پاس کوئی علم نہیں ہے، فَلَا تُطِعْهُمَا، تو ان کا کہنا مت مانو۔ وہاں پر بھی یہ مضمون آ چکا، یہاں دوبارہ آ گیا کہ ان کے حقوق ایک حد تک ہیں، اس سے آگے بڑھ کر وہ اللہ کے حقوق پر ڈاکہ ڈالنے لگے، بازی بارش بابا ہم بازی، ان کے حقوق اللہ کے حقوق کے برابر نہیں ہو سکتے، ان کے حقوق اللہ کے حقوق سے فائق نہیں ہو سکتے، اس کے نیچے ہیں۔ تو شرک نہیں، البتہ یہاں یہ ذہن میں رکھیے کہ شرک صرف بت پرستی کو نہیں کہتے، لا تشرک، شرک کی کوئی قسم بھی ہو۔ اب اللہ کے کسی ایک حکم کو اگر والدین کہتے ہیں توڑو، اس کا کیا مطلب ہے؟ یہ شرک کا حکم دے رہے ہیں، اس لیے کہ آپ نے والدین کے کہنے پر اللہ کے حکم کی خلاف ورزی کی، اس کا مطلب ہے کہ آپ نے مطاع اور معبود والدین کو بنا لیا۔ نفس کے کہنے پر آپ حرام کے اندر منہ مار رہے ہیں، تو آپ کا جو حرام جو دولت ہے وہ آپ کا معبود ہے، اور آپ کا نفس آپ کا معبود ہے۔ ارأیت من اتخذ الہہ ہواہ، کیا تم نے دیکھا اس شخص کو جس نے اپنی خواہش و نفس کو اپنا معبود بنا لیا؟ تو شرک کا مفہوم جو ہے اس کا پورا وسیع مفہوم، اور جیسا کہ اس سے پہلے بھی تذکرہ ہو چکا ہے، اس پر الحمدللہ کہ میں نے تقریباً 20 سال پرانی بات ہے یہ کہ میں نے اقسام حقیقت و اقسام شرک پر 6 گھنٹے کے کیسز جو ہیں میرے وہ ریکارڈڈ ہیں اور موجود ہیں۔ تو اس حوالے سے اس کو یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ شرک سے مراد صرف بت پرستی ہے۔ وَإِن جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا، لیکن دیکھیے یہ ہے اللہ تعالیٰ کی تعلیم، اس کے اندر کیا توازن ہے۔ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ والدین کے سارے حقوق ہی ساقط ہو گئے، اگر والدین مشرک ہیں تمہیں شرک کرنے کا حکم دے رہے ہیں تو ان کا یہ حکم تو نہیں مانو گے، لیکن ان کے ساتھ حسن سلوک پھر بھی کرنا ہے، والد تو ہے نا، وہ والدہ تو ہے نا۔ وصاحب ہما فی الدنیا معروفا، دنیا میں ان کے ساتھ رہو بہتر انداز میں، صحیح انداز میں خدمت ان کی کرو، اگر انہیں ضرورت ہے تو اپنا مال ان پر خرچ کرو۔ اس کے اندر یہ نہیں ہوگا کہ سارے حقوق ساقط ہو گئے، اب انہیں گالیاں دینی شروع کر دو یا ان کو جو ہے ستانا شروع کر دو، نہیں۔ لیکن اگر وہ اللہ کے حکم کے خلاف کوئی حکم دیتے تو مت مانو۔ وتبع سبیل من اناب الیا، اور پیروی کرو اس شخص کے راستے کی کہ جو میری طرف اپنا رخ کر چکا ہے۔ یعنی والدین کا اتباع نہیں ہے، والدین کی اطاعت نہیں ہے، والدین کے ساتھ حسن سلوک ہے۔ اطاعت ہوگی اگر اللہ کی اطاعت کے مطابق، اس کے دائرے کے اندر تو اطاعت بھی ہوگی، لیکن بالفعل اور آزادانہ کوئی اطاعت نہیں والدین کی۔ کہیں بھی قرآن مجید میں نہیں آیا اپنے والدین کی اطاعت کرو، کیا حکم دیا گیا؟ حسن سلوک، نیک سلوک، ان کی ضرورت، ان کی خبر گیری ہے، ان کی خدمت ہے، ان کی ضروریات کا لحاظ رکھنا، اس کا حکم ہے۔ باقی پیروی کرو اس شخص کی جس نے اپنا رخ میری طرف کر لیا ہے، وہ کوئی بھی ہے، پہلے انبیاء ہوتے تھے، انبیاء کی پیروی کرو، اب انبیاء نہیں ہیں، انبیاء کے خادم ہیں، انبیاء کی امتوں میں جو شخص بھی اٹھا ہے دین کی دعوت لے کر، جس نے اپنا رخ کر لیا ہے، جس نے کہا میں چل رہا ہوں اللہ کے راستے میں، کون میرا ساتھی بنتا ہے، تو پیروی کرو اس کی۔ وَاتَّبِعْ سَبِيلَ مَنْ أَنَابَ إِلَيَّ، پیروی کرو اس شخص کے راستے کی جس نے اپنا رخ میری طرف کر لیا ہے۔ ثُمَّ إِلَيَّ مَرْجِعُكُمْ، پھر میری ہی طرف تم سب کا لوٹنا ہے، والدین بھی یہی آ جائیں گے میرے پاس، تم بھی آ جاؤ گے۔ فَأُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ، پھر میں تمہیں جتلا دوں گا جو کچھ کے تم کرتے رہے تھے۔ اب یہاں بیچ میں جو آ گیا اللہ کی طرف سے آ گیا، یعنی حضرت لقمان کی نصیحت صرف ابھی ایک آئی تھی، یا بنیا لا تشرک باللہ ان الشرک لظلم عظیم، اے میرے بچے شرک مت کرنا اللہ کے ساتھ، اس لیے کہ شرک جو ہے بہت بڑا ظلم ہے، بہت بڑی ناانصافی ہے۔ دوسری وصیت ان کی کیا ہے؟ یا بنیا انہا ان تک و مثقال حبۃ من خردل فتکن فی صخرۃ او فی السماوات او فی الارض یات بہ اللہ ان اللہ لطیف خبیر، اے میرے بچے عمل، خواہ وہ نیکی کا ہو خواہ بدی کا ہو، انہا، ہا کی ضمیر ہے عمل کی طرف، عمل خواہ ایک رائی کے دانے کے ہم وزن ہو۔ اب یہ سب سے چھوٹی چیز، رائی کا دانہ، فتیلہ، نقیرہ، یہ تین چیزیں آتی ہیں قرآن مجید میں عام طور پر چھوٹی شے کے لیے، لا یظلمون فتیلہ، لا یظلمون نقیرہ، اور یہ کہ رائی کا دانہ، رائی کا دانہ بہت چھوٹا۔ تو چاہے وہ نیکی یا بدی ہو، رائی کے دانے کے ہم وزن، اور پھر فتکن فی صخرتن، وہ کسی پہاڑ کی، کسی چٹان کے پیٹ میں جا کر، کسی کھو کے اندر جا کر وہ عمل کیا گیا ہو، اور فی سماوات، یا آسمانوں میں کیا گیا ہو۔ اب تو آسمانوں میں ہے نا، آپ خلا میں جا کر وہ عمل کر رہے ہیں، تو پھر اب تو انسان جو ہے وہاں تک پہنچ گیا ہے، اور فی الارض، یا زمین کے پیٹ میں گھس کر کیا گیا ہو، یا تب اللہ، اللہ اسے لے آئے گا۔ یعنی انسانی اعمال، انسان اشرف المخلوقات ہے،
और इंसानी आमाल ऐसी घटिया चीज नहीं है कि ऐसे ज़ाया कर दे अल्लाह, चाहे वो नेकी है चाहे बदी। फमन यामल मिसकाल ज़र्रतिन खैरन यरा वमन यामल मिसकाल ज़र्रतिन शर्रन यरा, लेकिन अमल ज़ाय नहीं होगा, चाहे वो राई के दाने के बराबर हो, फिर चाहे वो किसी चट्टान में घुसकर किया गया हो, किसी पहाड़ की खो में किया गया हो, चाहे वो खला और फिजा की पहनाइयों में किया गया हो, चाहे वो ज़मीन के अंदर सुरंग खोद कर किया गया हो। या तब अल्लाह इन अल्लाह लतीफ़ुल ख़बीर, यकीनन अल्लाह ताला बारीक बीन है, बाखबर है। अब दो चीज़ें आ गईं, अल्लाह के साथ शिर्क नहीं, और आमाल के बारे में देख लो नेकी और बदी के नताई निकल कर रहेंगे। इससे आगे बाश बादल मौत का यहाँ तस्करा नहीं है, इससे बाद जो जन्नत और दोज़ख का, तो इसलिए कि ये चीज़ें मालूम होती हैं फिर नबी के बताने से। उसूली तौर पर जो चीज़ हिकमत से इंसान जहाँ तक पहुँच सकता है वो दो है, एक खालिक और उसके साथ शिर्क ना हो, और नंबर दो इस आमाल इंसानी उनका ज़रूर बदला मिलेगा। अब उसके बाद तीसरी बात, या बुनैया अकीम सलाह, नमाज कायम रखो, यानी जिस अल्लाह को तुमने पहचान लिया है, अब महज एक मरतबा पहचान लेना काफ़ी नहीं होगा, उसे याद रखना ज़रूरी है, वरना शैतान तुम्हें वनगलाएगा, तुम्हें इधर उधर से जो है तुम्हारा नफ्स तुम्हें गलत रास्ते पर डाल देगा, जब तक कि ये ईमान बिल्लाह मुस्तहज़र न रहे जहन के अंदर। और ईमान बिल्लाह को मुस्तहज़र रखने के लिए जिक्र है जो हम पढ़ चुके हैं, उतलु मा हुया इलैका मिनल किताब वाकिमिस सलाह, इन सलात तनहा अनिल फाशाए वल मुनकर। लिहाजा अब नमाज कौन सी थी वो हम नहीं जानते, लेकिन कोई जरिया ऐसा होना चाहिए कि तुम अल्लाह को याद किया करो। या बुनैया अकीमिस सलाह, और नंबर चार वामुर बिल मारूफ वनहा अनिल मुनकर, और नेकी का हुक्म दो और बदी से रोको। ये भी तुम्हारी जिम्मेदारियों में से है, ये भी इंसान की यूं समझिए कि उसकी इंसानियत, उसकी शराफत, उसकी मरूवत का तकाजा है कि वो अपने जो अबनाए नौ हैं, जो भी इंसान हैं, उनकी भलाई के लिए कोशां हों, और सबसे बड़ी भलाई उनकी और सबसे बड़ी खिदमत यही है कि उन्हें बुराइयों से रोका जाए और भलाइयों की दावत दी जाए। वस्बिर अला मा असाबक, और ये भी जान लो कि अगर ये अमर बिलमारूफ नहीं मुनकर करोगे तो तकलीफ़ें आएंगी, मुसीबत आएंगी, पसंद तो किसी को नहीं है कि आप उस पर तनकीद करें। अगर आप किसी बच्चे को भी सड़क पर खेल रहा हो, गली में खेल रहा हो, अगर आप उससे कह दें कि बेटे ये कोई क्रिकेट खेलने की जगह नहीं है, किसी की गाड़ी का शीशा तोड़ोगे तुम, तो आप देख लीजिए फिर क्या आपका वो उसको क्या जवाब देगा आपको। इसीलिए आप बोलते ही नहीं है कि अपनी इज्जत लेकर वहाँ से निकल जाए, तो किसी को भी नसीहत पसंद नहीं है, हक कड़वा है। लिहाजा आप अगर हक कहना है और नसीहत करनी है तो फिर तैयार रहो कि वो मुमकिन है तुम्हें पलट कर गाली दे दे, वो कहे कि तुम पहले ज़रा अपने दामन को देखो तुम्हारे कितने धब्बे हैं। अब जो भी हो बर्दाश्त करो, और अगर कोई बड़ी बात है, अगर फिरौन के सामने जाकर हक कहोगे तो वो तो कहेगा कि मैं तुम्हें जेल में डालूंगा। तो इस तरीके से ये वस्बिर अलामा असाबक, फिर जो शय भी तुम पर आए उस पर सब्र करो, इन नज़ालिका मिन अज़्मिल उमूर, यकीनन ये चीज़ें हैं जो बड़ी हिम्मत के कामों में से। गोया कि वो चारों चीज़ें इसमें आ गईं। वल असर इन्नल इंसान लफ़ी खुसर इल्ला लज़ीना आमनु वअमिलु सालिहात वतवासौ बिलहक वतवासौ बिस्सब्र। यहाँ इस्तिलाहात ज़रा अलहदा हो गई, तवासी के बजाय अमर बिलमारूफ नहीं मुनकर आ गया, सब्र जो का तू है, बाकी ईमान और वो तमाम चीज़ें, आमाल सालिहा में से नमाज आ गई, वालिदैन के साथ हुस्न सुलूक आ गया। आखिरी दो आयतें हैं, वला तुसइर खद्दका लिन्नास, और देखो अपने गालों को फुला कर मत रखो लोगों के सामने, यानी तकब्बुर और गुरूर इस अंदाज में रहना। वला तमशि फिल अर्द मरहा, और तुम ज़मीन में अकड़ कर ना चलो। इन्नल्लाह ला युहिब्बु कुल्ला मुख्तालिन फ़खूर, यकीनन अल्लाह ताला को जो अकड़ने वाले हैं, और ये मुख्ताल बना खैल से, खैल कहते हैं घोड़े को, घोड़े की चाल में एक तमकनत होती है, तो जब इंसान भी बड़ी तमकनत के साथ चलता है तो वो गोया कि इख्तियाल बन गया। ला युहिब्बु कुल्ला मुख्तालिन फ़खूर, शेखी खोरे, फ़ख्र करने वाले, अकड़ने वाले अल्लाह को पसंद नहीं है। ये मज़मून सूरह बनी इसराइल में भी आ चुका है। वला तमशि फिल अर्द मरहा, इन्नक लन तख़्रिक़ल अर्ध वलन तबलुगल जिबाल तूला, तुम कितना ही पाँव मार कर चलो हमारी ज़मीन को फाड़ नहीं सकते, और कितनी गर्दन अकड़ा लो, ऊँचे हो जाओ, सीना तान लो, और ऊपर तुर्रा भी चढ़ा लो, लेकिन यह कि तुम पहाड़ों की ऊँचाई तक नहीं पहुँच सकते। आखिरी बात फरमाए, वक्सिद फी मशीक, अपनी चाल में म्यान रवि इख्तियार करो। ये म्यान रवि हर एतबार से, चाल में भी, खर्च में भी। वल्लज़ीन इज़ा अन्फ़क़ू लम युस्रिफ़ू वलम यक़्तुरू वकाना बैना ज़ालिका क़वामा, ये एक मैच्योर शख्सियत का कि उसके अंदर हर एतबार से मालूम तवाज़ुन हो, इंतहा पसंदी किसी भी एतबार से ना हो। वक्सिद फी मशीक वग़्ज़ुज़ मिन सौतिक, और अपनी आवाज़ को पस्त रखो। इसका मतलब क्या है कि कहीं कोई आर्गूमेंट है, कहीं झगड़ा हो गया है, तो आवाज़ को बुलंद करने की कोशिश न करो, बात अपनी करो,
عام طور پر یہ ہوتا ہے کہ جب آدمی دیکھتا ہے کہ میری دلیل تو کمزور پڑ گئی تو پھر وہ اپنی آواز کی والیوم بڑھا کر کوشش کرتا ہے کہ کمپنسیٹ کرے کہ دلیل عقلی اعتبار سے تو کمزور ہے لیکن میری آواز جو ہے وہ اس کے اندر وزن پیدا کر دے. ولا وغد من صوتک, اور دیکھو ان انکر الاصوات لصوت الحمیر, آواز جو گدھے کی ہوتی ہے وہ ڈھیچو ڈھیچو جب کرتا ہے تو بلند تو وہ بہت ہوتی ہے لیکن کس قدر ناپسندیدہ آواز ہے, کتنی ناپسندیدہ آواز ہے. تو آواز کی بلندی کوئی حسن نہیں ہے, اصل تو یہ شے ہے کہ آپ جو بات کہیں وہ وزنی ہو, وہ دلیل کے ساتھ ہو اور وہ آپ اپنی بات کو منوا سکیں اس کے حوالے سے. تو یہ ہے 8 آیات پر مشتمل جو رکوع ہے, یہ دوسرا رکوع سورہ مبارکہ کا, یہ ہمارے اس منتخب نصاب کا 3rd سبق ہے. بارک اللہ لی و لکم فی القرآن العظیم و نفعنی و ایاکم بالآیات و ذکر الحکیم.